بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم العليم سب کچھ جاننے والا جو کوئی اس اسم کا بکثرت ورد کرے گا اسے دین و دنیا کی معرفت نصیب ہوں گی جو کوئی نماز کے بعد 100 بار یا عالم الغیب پڑھے گا اللہ تعالیٰ اسے صاحب کشف بنا دے گا جو استخارہ کرنا چاہے ہو جمعے کی رات نماز کے بعد 100 بار پڑھ کر نماز کی جگہ پر ہی سو جائے انشاءاللہ مطلوب و مقصود سے آگاہی ہوں گی۔ یاد رہے کوئی بھی عمل شروع کرے اول و آخر درود شریف ضرور پڑھیں۔ صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔